अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू देसी अमेरिकन्स। और आज हम आपको थोड़ा सा हमने अपना पाकिस्तान सीरीज़ को ब्रेक दिया है और आज मैं आपको लेकर जा रही हूँ न्यूयॉर्क में, सिटी एरिया के दिखाने के लिए, क्योंकि अब यहाँ पे सीज़न स्टार्ट हो चुका है और काफ़ी लाइट्स वगैरह लग चुकी हैं। रॉकफेलर सेंटर पे ट्री आ चुका है, तो देर नहीं करते, चलते हैं और चलकर देखते हैं और साथ में आपको भी दिखाते हैं कि यहाँ पर किस तरह से हॉलीडे सीज़न स्टार्ट होता है। तो हमारे साथ रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अपर लेवल पे तो काफ़ी रश था क्वीन बोरो ब्रिज पे, लेकिन हमने लिया लोअर लेवल और जिससे हम फिर भी जल्दी पहुंच गए हैं। और हमें चलते चलते सिटी की रौनक, हलाल कार्ट्स नज़र आ गए और हमने सोचा पहले कुछ खाने पीने को लेते हैं और फिर आगे वॉक करते हैं। अस्सलाम एवरीवन, आज हम आए हैं वॉक करने के लिए सिटी साइड पे और आपको भी अपने साथ लेके चलेंगे। बहुत सर्दी है, ठंडी हवा चल रही है, लेकिन यहाँ पे काफ़ी रश है और इन्वायरमेंट भी अच्छा है, लाइट्स लगी हुई हैं और आपको भी अभी हम दिखाएंगे लाइट्स। और पहले हम ज़रा कुछ खाना पीना कर लें और हम खाना पीना करने के लिए आए हैं। यहाँ पर जो कार्ट्स मौजूद हैं, तो देखते हैं, कार्ट फूड लेते हैं यहाँ से और फिर आगे चलते हैं और आपको दिखाएंगे कि कितनी रौनक लगी हुई है सिटी में। और ये देखें, कितनी रौनक लगी हुई है यहाँ पे। और सारी बिल्डिंग ऑलमोस्ट लाइट्स वगैरह लग गई हैं यहाँ पे। सर्दी हो रही है पर वॉक करने में इतना पता नहीं चल रहा है, जेब में हाथ रख लो तो बहुत अच्छा है। रौनकें चेक करें पीछे की। काफ़ी लंबी वॉक थी क्योंकि पार्किंग हमने काफ़ी दूर की थी और क्योंकि यहाँ पर आपको पार्किंग स्पॉट मिलना बहुत मुश्किल होता है जैसे जैसे आप क्लोज़ आते हैं, तो इसीलिए हमने काफ़ी दूर पार्क कर दिया था और अब हम जा रहे हैं आगे। और वॉक करते करते मैंने आपको स्ट्रीट पे सारी डेकोरेटेड बिल्डिंग्स शो की और अभी मैं आपको और आगे भी दिखाऊंगी। और अब रोड क्रॉस करते हैं और यहाँ पर इतना ज़्यादा क्राउड हो रहा है कि मतलब आ भी रहे हैं, चारों तरफ से लोगों का आना जाना लगा हुआ है और मोस्टली यहाँ पे ज़्यादातर टूरिस्ट होते हैं और जो कि हॉलीडे सीज़न के लिए यहाँ पे आए हुए होते हैं। और यहाँ पे सारी शॉपिंग भी चल रही होती है लोगों की, सारे यहाँ पे आउटलेट्स मौजूद हैं ब्रांड्स के। चेक किया आप लोगों ने लोगों का तूफान, मैंने अभी आप लोगों को दिखाया कि कितनी ज़्यादा यहाँ रौनक लगी हुई है। चलते अभी आपको और भी बहुत कुछ दिखाती हैं। दूसरी साइड पे बहुत रश था, इस तरफ चलते हैं। और यहाँ का ये बहुत पुराना एक चर्च है जिस पे काफ़ी ज़्यादा रश हुआ था और यहाँ पर सारे लोग आए हुए थे और आपको नज़र आ रहा होगा कि सामने लाइन लगी हुई थी इस चर्च के सामने और बहुत रश था। तो हम रोड के दूसरी तरफ आ चुके हैं। सिटी जाएं तो आप ज़्यादातर प्रेफर करें कि वॉक करें, क्योंकि वॉक करके ही आप अच्छी तरह से इसको एक्सप्लोर कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें आप देख सकते हैं। गाड़ियां यहाँ ले जाना बहुत मुश्किल होता है, अगर आप फंस गए ट्रैफिक में तो पूरा टाइम आपका वेस्ट हो जाता है और आप फिर कुछ भी इंजॉय नहीं कर सकते, ना ही कुछ एक्सप्लोर कर सकते हैं। तो आपने अच्छी तरह से बंडल अप होना है और फिर बिना किसी फ़िक्र के आपने यहाँ निकल जाना है वॉक पे और फिर आपको सही तरह से सिटी की डेकोरेशंस और यहाँ की लाइट्स सब देखने के लिए मिलेंगी। सामने एक कलरफुल सी डेकोरेटेड कार आई है जिसमें सेंटा
بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن وہ کیپچر نہیں ہو پا رہا کیونکہ اتنے زیادہ لوگ تھے اور انہوں نے اس کو کور کر لیا تھا ویڈیوز بنانے کے لیے، اور تھوڑا سا مجھے کچھ سین نظر آیا تو میں نے بنا لیا، لیکن یہ پھر بس آ گئی ہمارے سامنے اور مشن امپاسبل ہو گیا۔ اور یہ جو ہم نے لیے تھے ونگز وتھ فرائز، یہ ٹرائی کرتے ہیں یہاں کے۔ ٹھنڈے ٹھنڈے موسم میں گرم گرم ونگز کیسے لگ رہے ہیں؟ کرسپی ہے یا نہیں ہے؟ اچھے چلیں جی، ہم اپنا فوڈ انجوائے کر رہے ہیں، اور آپ نے کراؤڈ چیک کر لیا آپ نے کتنا زیادہ کراؤڈ ہے یہاں پہ، اور میں بھی کچھ کھا پی لوں۔ فائنلی ہم پہنچ چکے ہیں راک فیلر سینٹر، اور یہاں پر اس آئیکونک ٹری کو دیکھنے کے لیے ہم آئے تھے، اور ٹری لائٹ اپ ہو چکا ہے۔ یہ ڈیلی لائٹ اپ ہوتا ہے اور پھر ہالیڈے سیزن اینڈ ہونے تک یہ ٹری اسی طرح لائٹ اپ ہوتا ہے، اور پھر اس کے بعد یہ چلا جاتا ہے یہاں سے۔ اور یہاں پر ابھی آپ کو میں دکھاتی ہوں کہ اس ایریا کو انہوں نے بہت اچھے طریقے سے ڈیکوریٹ کیا ہوا تھا، اور یہاں پہ لوگ کافی زیادہ فوٹوگرافی بھی کر رہے تھے، اور کانٹینٹ کریٹرز بھی یہاں بہت موجود تھے۔ اور ابھی ہم آہستہ آہستہ کلوز جانے کی کوشش کریں گے۔ ابھی تو میں نے آپ کو صرف دور سے ایک ویو دکھایا تھا ٹری کا، اور کوشش کرتے ہیں آگے کی طرف جانے کی۔ اور یہ میں اتنے گراؤنڈ میں سے آپ لوگوں کے لیے جا رہی ہوں تاکہ آپ لوگوں کو قریب سے دکھا سکوں یہاں پہ جو ٹری لگا ہوا ہے، اور پیچھے دھکے بھی پڑ رہے ہیں۔ ساری جدوجہد صرف آپ لوگوں کے لیے ہے، اور آپ لوگوں نے ویڈیو کو لائک کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب کرنا ہے۔ آئس اسکیٹنگ رنگ بھی اوپن ہو چکا ہے، ٹائم ہو چکا تھا، اور کافی زیادہ یہاں پر بھی پبلک انجوائے کر رہی تھی فیملیز کے ساتھ آئس اسکیٹنگ۔ صرف بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جن کی پریکٹس نہیں ہوتی ہے، وہ جسٹ یہاں پہ اپنا انجوائے کرنے کے لیے آتے ہیں اور پارٹیسپیٹ کرتے ہیں اس آئس اسکیٹنگ رنگ میں۔ اور آپ میں سے کس کس کو آئس اسکیٹنگ کا شوق ہے اور کون کون اسکیٹنگ کرنے میں ماہر ہے، یہ ہمیں کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ مجھے کافی مزہ آ رہا تھا تو میں نے سوچا یہاں تھوڑی دیر کھڑے ہو کے دیکھتے ہیں، اور ہم دیکھ کے خوش ہوتے ہیں کیونکہ میرا کوئی ایکسپیرینس نہیں ہے اسکیٹنگ کا۔ اور کافی کوششیں کے بعد ہم نے کافی کچھ آپ لوگوں کے لیے ریکارڈ کر لیا ہے، اور آپ کو دکھائیں گے بھی، اور کافی رش ہے، اور میں بہت مشکلوں سے یہاں چل رہی ہوں آپ کے لیے ولاگ بناتے ہوئے، تو اب آپ کو سامنے کا ویو دکھاتی ہوں۔ اور اب ہم فائنلی تھوڑی دیر بیٹھے ہیں یہاں پہ، اور آپ کو دکھاتی ہوں کہ یہاں پہ اسپاٹ ملنا اس وقت بہت مشکل تھا، لیکن اتفاق سے مل گیا ہے، تو ہم نے کہا تھوڑی دیر یہاں بیٹھتے ہیں، اور یہاں پہ ہم آپ کو تھوڑے سے کچھ نظارے بھی دکھاتے ہیں ساتھ ساتھ، اور پھر آگے چلیں گے۔ اور چلتے ہوئے ویڈیو بنانا آج بہت مشکل ہو رہا ہے، یہ پہلی دفعہ میرے ساتھ ایسا ہو رہا ہے، کیونکہ کوئی نہ کوئی آ جاتا ہے اور ہاتھ میرا ٹکراتا ہے، اور پھر سیل فون گرنے کا ڈر ہوتا ہے کیونکہ بہت زیادہ رش ہے۔
ابھی میں آپ کو پھر سے دکھاتی ہوں. لائٹ شو آپ نے دیکھا ابھی کتنا زبردست بلڈنگ پہ انہوں نے بنایا تھا سولر سسٹم کا. اور اب آگے میں آپ کو لے کر جا رہی ہوں اور بھی کچھ دیکھتے ہیں کیونکہ پتہ نہیں ہوتا ہے کہ چلتے چلتے آپ کو کون سی بلڈنگ پہ کیا ڈیکوریشنز نظر آ جائیں. تو ہمارے ساتھ ساتھ رہیے. اور یہاں پر آپ کو اس طرح سے ٹیکسیز مل جائیں گی اور آپ اس پہ بھی جا سکتے ہیں. اگر آپ کا موڈ نہیں ہے واک کرنے کا تو آپ یہ ٹیکسی بھی ہائر کر سکتے ہیں. Wow, that was a city experience. واک کرتے کرتے ایک اور بلڈنگ نظر آئی اور یہ بھی بہت زبردست ڈیکوریٹ ہوئی ہوئی تھی ہالیڈے سیزن کی لائٹ سے اور بہت اچھا لگ رہا تھا یہاں کا ویو بھی. اور یہاں پر اتنا زیادہ رش بھی نہیں تھا, یہاں پہ کافی خاموشی سی تھی. یہ ہم کافی دور آ چکے تھے اس جگہ سے واک کرتے ہوئے. اگر موقع لگا تو نیکسٹ ولاگ میں آپ کو ضرور ہڈسن یارڈ لے کر جاؤں گی. وہاں پہ بھی بہت زبردست ہالیڈے سیزن کی لائٹس لگی ہوئی ہیں. ابھی چلتے ہیں ہم اپنے واپسی کے سفر کی طرف اور آلموسٹ ٹریفک آورز ختم ہو چکے تھے اور روڈ ہمیں بالکل خالی خالی ملا. کیسا لگا آپ کو ہمارا آج کا ولاگ اور کیسی لگی آپ کو راک فیلر سینٹر پہ ساری ڈیکوریشنز, یہ ہمیں ضرور بتائیے گا کامنٹ باکس میں. اور آپ نے ہماری ویڈیو کون سے کنٹری سے کون سے سٹی سے دیکھی یہ بھی ضرور بتائیے گا. اور ملتے ہیں آپ سے کسی اور ولاگ میں کسی اور جگہ کے ساتھ. اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.